वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बासित साहब, काफ़ी सारी कॉन्स्पिरेसीज़ ने जन्म ले लिया है। नेतन्याहू ने जो हंगरी का दौरा किया है और बहुत सारी तो कुछ रियलिटीज़ भी हैं। मुझे बताइएगा कि आखिर हंगरी ने ही क्यों ये स्टेप लिया है? हाँ, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है क्योंकि हंगरी अगर आप देखिए तो यूरोपियन यूनियन का मेंबर भी है, नेटो का मेंबर भी है। लेकिन इस वक्त जो हंगरी में वज़ीर आज़म हैं या जो हुकूमत है वो विक्टर ऑर्बन की है, जो कि फार राइट तस्वुर किए जाते हैं, जो ट्रम्प के कबीले से आप कह लीजिए, उन्हीं की सोच रखते हैं। इसलिए विक्टर ऑर्बन ने ट्रम्प से मुलाकात भी की, बल्कि उनके हल्फ लेने से पहले की बात है। और ट्रम्प ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में बड़ा सराहा भी हंगरी के प्राइम मिनिस्टर को कि ये ज़बरदस्त शख्स हैं। तो वो ही सोच रखते हैं। और चूँकि डिप्लोमेटिक रिलेशन तो तकरीबन तमाम यूरोपियन यूनियन ममालिक के हैं, बल्कि पूरे यूरोप के हैं इसराइल के साथ, तो कोई डिप्लोमेटिक प्रॉब्लम नहीं है उनको इनवाइट करने का। सही। लेकिन चूँकि वो फार राइट से उनका ताल्लुक़ है और ट्रम्प के बहुत करीबी समझे जाते हैं, तो इस वजह से नेतन्याहू के भी बहुत करीबी समझे जाते हैं। तो एक लिहाज से ये जो दौरा है दोनों तरफ, जहाँ एक कॉन्टेक्स्ट में आप कह सकती हैं कि हंगरी ने यूरोपियन यूनियन की जो पॉलिसी है उसके, या यूरोपियन यूनियन ने कुछ अहम ममालिक उनकी पॉलिसी के ख़िलाफ़ ये इक़दाम किया है। क्योंकि अगर आपको याद हो कि जब इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो कि द हेग में है, उन्होंने एक गिरफ़्तारी का वारंट इशू किया था बिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़ कि जी इनको हमने अरेस्ट कर, जो हाँ कहीं भी ये जाएँ इनको आप अरेस्ट करें क्योंकि इनके ख़िलाफ़ केस हमने यहाँ पे ट्रायल करना है। तो बहुत से ममालिक, फ़्रांस ने भी कहा कि जी हाँ अगर नेतन्याहू फ़्रांस में आए तो हम अरेस्ट करके ICC के हवाले कर देंगे। इसी तरह बरतानिया ने भी यही पॉलिसी अपनाई। तो इस वजह से हम देखते हैं कि बिन नेतन्याहू और कहीं यूरोपियन यूनियन में नहीं गए, तो हंगरी आए और हंगरी में 4 रोज़ा दौरा था उनका। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि हंगरी ICC का मेंबर भी है जी। ICC का मेंबर है और उस पर ये लाजिम है कि वो बिन नेतन्याहू को हथकड़ियाँ लगाकर, जो ही वो यहाँ पहुँचे तो उनको हथकड़ियाँ लगाकर ICC के हवाले करे। लेकिन उनके आने से पहले हंगरी की हुकूमत ने ये काम किया कि उन्होंने ऐलान किया कि हम ICC से विड्रॉ कर रहे हैं, अपनी मेंबरशिप ख़त्म कर रहे हैं। लेकिन उनके कहने से कुछ नहीं होता, लीगली स्पीकिंग। ये पूरा एक, अगर आप ICC को आप उससे विड्रॉ भी करते हैं तो एक पूरा प्रोसेस है जो चलना होता है। आप नोटिस देते हैं और इस प्रोसेस में पूरा 1 साल लग जाता है। और जब तक वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता, आपको तस्वुर किया जाता है कि आप उसकी पार्टी हैं और जो भी आपकी जिम्मेदारियां हैं आप उनको पूरा करेंगे। सो व्हाट्स हैपनिंग इन दिस केस? तो इट इज़, आप देखिए ना, क्योंकि ट्रम्प साहब के आने से, बल्कि उनके आने से पहले भी बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात तो इस तरह ही काम करते हैं ना। जो कवानीन हैं वो कमज़ोर लोगों के लिए, कमज़ोर ममालिक के लिए होते हैं। और अगर हंगरी भी कोई बहुत बड़ा मुल्क नहीं है, छोटा सा एक मुल्क है, बहुत छोटा भी नहीं ऐसे है, बुडापेस्ट खूबसूरत जगह। तो हंगरी जो है वो अपना एक मिडिल आप कह लीजिए पावर, नेटो का मेंबर, लेकिन उनको मालूम है कि इस वक्त जो है हमने ट्रम्प को भी खुश करना है, नेतन्याहू को भी खुश करना है, और सब जो है ख़ास तौर पे ट्रम्प को खुश करना है। लेकिन इसराइल के लिए एक, या नेतन्याहू के लिए एक बड़ी अहम विज़िट है कि एक तो वो बताना ये चाहते थे कि देखिए मैं दुनिया भर में विज़िट भी कर रहा हूँ, नेटो का मेंबर है वहाँ विज़िट कर रहा हूँ, यूरोपियन यूनियन का मेंबर है उसको विज़िट कर रहा हूँ, क्या हुआ फ़्रांस और अगर बरतानिया मेरे पीछे नहीं है तो बाकी। ये इम्प्रेशन भी देने की कोशिश की कि EU भी डिवाइडेड है, नेटो भी डिवाइडेड है, जहाँ तक इसराइल और गज़ा का मामला है, फ़लस्तीन का मामला है। तो उनके पर्सपेक्टिव से तो बड़ा अच्छा विज़िट हो रहा, और उसमें फिर डिफेंस कोऑपरेशन की बातें भी होंगी, एग्रीकल्चर में भी इसराइल ने काफ़ी प्रोग्रेस की है, वो भी बात हुई होगी, और भी बहुत सी चीज़ें जिस पे इंटेलिजेंस के मामले में कोऑपरेशन की बात है। लेकिन दुनिया के लिए बहुत अलार्मिंग सिचुएशन नहीं है? अलार्मिंग तो है, लेकिन देखिए इससे पहले बिन नेतन्याहू या सेटनयाहू जो है वो वाइट हाउस तो गए थे ना, तो उसके बाद फिर क्या पीछे रह गया? अगर वो बुडापेस्ट भी चले गए तो क्या हो गया भाई? जब ट्रम्प ने उनको रिसीव कर लिया
تو وکٹر اوربن نے بھی ریسیو کر لیا. معاملہ یہ ہے کہ مسلمان دنیا کس طرح ریئیکٹ کرتی ہے. وہ تو ہم نے دیکھا کہ جہاں تک اسرائیل کا تعلق ہے اس سے سامنے تو بے بس ہمیں نظر آئی. بالکل. کیا آئی سی سی کوئی ایکشن لے سکتا ہے؟ آئی سی سی تو کوئی ایکشن اب نہیں لے سکتا. اب یہ جو وڈرال کا پروسیس ہے ہنگری کا، یہ چلتا رہے گا 1 سال اور اس کے بعد یہ فائنلائز ہو جائے گا. کیا مسلم دنیا کو ریئیکٹ کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں ریئیکٹ کرنا چاہیے. اگر ہنگری کے خلاف او آئی سی کوئی ایک جوائنٹ کوئی ایکشن لے کم از کم اسرائیل کے خلاف، لیکن کس طرح ہنگری کے لے سکتا ہے کوئی او آئی سی دیکھیے کرنے کو تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کا کوئی اسٹیٹس نہیں ادر دین دیٹ ولنگنس نہیں ہے، ڈیزائر نہیں ہے ٹو اسٹینڈ اپ ٹو اسرائیل اور ٹو دی یو ایس. دیٹ از دا ریئل پرابلم. اور اس میں چونکہ اسرائیل، ہم تو دیکھیے کتنی بار غزہ میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، مطلب اس میں اب ہم شاید ہم نے یہ ایکسیپٹ ہی کر لیا ہے کہ بس یہ ٹھیک ہے، ہو رہا ہے تو ہو رہا ہے، اور اسلامی دنیا نے بھی شاید یہی تسلیم کر لیا ہے. اس لیے یہ افسوس کی بات ہے کہ عرب دنیا خاص طور پہ خلیجی ممالک نے کوئی ریئیکشن ہی شو نہیں کیا. اور قوت بھی رکھتے ہیں یہ بھی نہیں ہے. اب دیکھیں نا $1 ٹریلین کی جو ہے سعودی عرب نے کچھ باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ یو ایس میں انویسٹمنٹ کرے گا، اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ سعودی عرب اپنا پہلا دورہ جو باہر کو ہوگا سعودی عرب ہی کریں گے. جس طرح پہلی اپنی ٹرم میں سعودی عرب گئے تھے نا، تو اس بار بھی وہ سعودی عرب ہی جائیں گے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ غزہ میں تو صورتحال بگڑ گئی ہے. اسی انویسٹمنٹ کو مشروط رکھ سکتے ہیں غزہ کی سچویشن. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس اتنی طاقت ہے اکنامک کہ آپ یہ تو پہلے کیجئے کہ اسرائیل کے ساتھ جو اسپیشلی جو یو اے ای، قطر تو نہیں چلی، اور جو دوسرے ممالک ہیں بحرین، یہ اپنے سفارتی تعلقات تو ختم کریں اسرائیل کے ساتھ. اگر آپ اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے یا کوئی ایسا ایکشن نہیں لے سکتے، اس کے باوجود کہ وہ فلسطینیوں کا جینوسائیڈ کر رہا ہے، غزہ میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو اللہ کی پناہ، اللہ ہی فلسطینیوں کا کچھ حامی ناصر ہو تو ہو، ورنہ ہم مسلمان لوگ تو بالکل اس معاملے میں ختم ہو گئے. بچ کیا گیا. اگر اس نے مظالم کے باوجود جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے دہشت گردی فلسطین میں، اس کے باوجود بھی اگر مسلمانوں کا ضمیر نہیں جاگا، خاص طور پہ عرب دنیا کا، کہ اسرائیل کے خلاف کوئی ایکشن لیں، تو پھر وہ ہنگری کے خلاف کیا ایکشن لیں گے؟ پہلا تو جو اصل مجرم ہے بن نتن یاہو یا اسرائیل، پہلے تو آپ اس کے خلاف کوئی ایکشن لیجئے. اس لیے یہ بھی سوچنا کہ جی او آئی سی ہنگری کا بائیکاٹ کرے، اٹ بیکمز فار فیشڈ ان اے سینس کہ جو اصل مجرم ہے اس کو تو اس کے خلاف تو کوئی آپ ایکشن نہیں لے رہے، لیکن آپ اس کے سپورٹرز یا جو بھی اس کو سپورٹ کر رہا ہے اس کے خلاف آپ متحد ہو جائیں. تو مجھے نہیں لگتا یہ بھی ممکن ہے. حالانکہ میری خواہش تو بہت ہے کہ سارے یکجا ہو کر ہنگری کا بھی بائیکاٹ کریں. ہنگری میں کم از کم اپنے سفراء کو ہی اگر نہیں بلانا سکتے تو کم از کم ایک ڈیمارچ تو پیش کر دینا. اپنے جو ہنگری کے سفیر ہیں ان کو بلائیں اپنے اپنے کیپٹلز میں، ابو ظہبی میں، ریاض میں، اسلام آباد میں، تہران میں، اور ڈیمارچ پیش کریں کہ جی آپ نے کیوں سیٹن یاہو کو گرفتار کیوں نہیں کیا جب وہ آئے. تو یہ تو آپ کی ذمہ داری بنتی تھی، آپ کی قانونی ذمہ داری بنتی تھی. اگر یہ بھی کر لیں گے تو ایک میسج تو چلا جائے گا. لیکن کیا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم ڈیمارش ہی اپنے اپنے طور پہ پیش کر دیں؟ چلیے میں اور نہیں سمجھتا، لیکن اسلام آباد کو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی حرج نہیں ہے اس میں کہ آپ اسلام آباد میں کہیں گے جی ہمارے ہنگری کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائیں گے. ہو جائیں یار، کون سے بہت زیادہ تعلقات میں کوئی ایسی نوعیت ہے کہ ہم نے کون سا ای یو کو جوائن کرنا ہے کہ ہمیں ہنگری کی سپورٹ چاہیے. میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ ہنگری کے ساتھ ہم تعلقات بگاڑیں، لیکن اپنا ایک جو لوگوں کی ہماری ایک ایسپریشنز ہیں، یہ جو ہماری ایک آواز ہے وہ تو پہنچائیں نا. چلیے آپ بہت سخت لہجے میں بات نہ کریں، آپ ایک پولائٹ طریقے سے ڈیمارچ کر سکتے ہیں نا. ضروری نہیں کہ آپ اس میں گالم گلوچ کریں. آپ سفیر کو بلائیے اور کہیے کہ جی دیکھیے ہمارے لوگوں نے اس وزٹ کو بڑے صحیح طریقے سے نہیں لیا، ایک بڑا غصہ ہے کہ کیوں آپ نے سیٹن یاہو کو ریسیو کیا، کیوں اس کو اتنا آپ نے وارم ویلکم دیا. یہ تو ہیومینٹی کے خلاف آپ لوگ کام کر رہے ہیں. ہم تو ہنگری سے توقع نہیں رکھتے تھے. ہنگری تو ہمارا دوست ملک ہے. ہم تو
ہماری تو ہم تو اس کو بڑے اچھے پازیٹیو اس میں دیکھتے ہیں، ہماری اتنی کوآپریشن ہے، بالکل۔ ہمارے کچھ تھوڑے بہت اسٹوڈنٹس بھی وہاں پڑھتے ہیں اور ہمارا اچھا ایک تعلق ہے، تو ہمیں افسوس ہوا ہے، ہم پروٹیسٹ نہیں کر رہے آپ سے، ہم اپنا افسوس آپ کو کنوے کر رہے ہیں۔ ان الفاظ میں تو اسلام آباد میں سمجھتا ہوں کہ ہنگری کے سفیر کو بلا کر یہ احتجاج تو بالکل ریکارڈ اور یہ کروانا چاہیے، ڈیفینیٹلی کر سکتا ہے، ہونا چاہیے، بالکل۔ کیونکہ اور پھر آپ اپنے لوگوں کو بتائیں کہ جی ہم نے یہ کام کیا ہے، لیکن آئی ڈو ناٹ نو، ممکن ہے کہ ہماری یہ سجیشن کسی کو کہیں کلک کر جائے، لیٹس ہوپ سو۔ سو بات کریں گے ناظرین، واپس آئیں گے اور بات کریں گے بھارت اور سری لنکا کے تعلقات کی۔ اسٹے ود اس۔